बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासीन और आप देख रहे हैं रेडार। हम शुरू से कह रहे थे इंतखाबात तो होंगे, हर हाल में होंगे। अब भी कहते हैं इंतखाबात तो होंगे। और जो लोग आज तक इंतखाबात ना करवाने के ऊपर दलीलें दे रहे थे और रोरे अटका रहे थे और बगलें बजा रहे थे, ये तो नहीं होने देंगे, वो भी अब अपनियां तैयारियों में लग गए हैं। मुस्लिम लीग नून जो इस वक्त हुकूमत के अंदर मौजूद है, अहम ओहदे, अहम वजारतें उनके पास हैं और तमाम तर मलबा भी अच्छे काम बुरे काम का भी उन्हीं के ऊपर जाता है। उनके अंदर भी इंतखाबात के हवाले से शदीद इख्तलाफात पैदा हो गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कुछ कहता है, उनकी भतीजी मरियम नवाज़ कुछ मौक़िफ़ रखती हैं। अब वो कहते हैं कि चचा और भतीजी आमने सामने आ गए हैं। कैसे? वो मैं आपके सामने उसकी तफसीलात रखता हूँ। और इसमें इमरान खान ने भी कमर कस ली है। दफ़ा 44 का ख़ात्मा होने और उसको गैर कानूनी करार देने के बाद उन्होंने जलसों का शेड्यूल जारी कर दिया कि अब जलसे होंगे और इंतखाबात में भरपूर तैयारियां जो हैं कर ली जाएं। और उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां भी सामने आ रही हैं। इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां क्या हैं? और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा अब तब सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अपने पांव की जूती की नोक पर रखते हुए अगर मगर कर रहा है। वो क्यों? आखिर उसके पीछे कौन है कि जो उसको ऐलान करने से रोक रहा है? इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखता हूं और यहीं से हम आज इस अपने वीलॉग का आगाज़ करते हैं। इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया, इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां शुरू हो गई। पहले वो भी चाहता था कि नहीं जी, नहीं हो ही नहीं सकते। कभी कहता था पैसे नहीं दे रहे, कभी कहता था ये नहीं हो रहा, कभी कहता था वो नहीं हो रहा, कभी मुर्दम अजीब हीले बहाने। लेकिन जब से सुप्रीम कोर्ट ने अहकामात जारी कर दिए हैं, इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पे जो है एक्टिव हो गया है और उन्होंने न सिर्फ रोज़ाना की बुनियाद पर इजलास शुरू कर दिए हैं, बल्कि वजारत खारजा, वजारत दाखिला और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर से भी 2 मुलाकातें कर ली हैं। खैबर पख्तूनख्वा अगर मगर में मसरूफ़ हैं। गवर्नर मौलाना फजल रहमान की पार्टी के हैं, आपको पता ही है, समधी हैं मौलाना साहब के। तो जिस तरह मौलाना साहब के फैसले होते हैं, यकीनन उनके समधी जो हैं उनसे उसी तरह के फैसले उनसे भी तवक्को की जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला है तो क्या करें हम खुद जो आप गवर्नर होते हैं और वाकई वो गवर्नर बन के दिखा रहे हैं। कहते हैं सुप्रीम कोर्ट का फैसला हुआ तो फिर क्या है। बहरहाल अगर मगर कब तक जारी रहेगी? ये बकरा कब तक खैर मनाएगा? छुरी के नीचे तो आना ही आना है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने जो गुज़श्ता मुलाकातों के अंदर वजारत खारजा, वजारत ख़जाना और वजारत दाखिला के जो सेक्रेटरी आए उनसे मीटिंगें भी की और उनको फौरी तौर पे उनको कहा कि हुकूमत 5 अरब रुपए उन्होंने दिए हैं, 15 अरब फौरी तौर पर मुहैया करें ताकि 20 अरब रुपए का खर्चा होगा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के लिए। ओवरऑल अगर पूरे पाकिस्तान में इंतखाबात अगर होते हैं तो फिर 65 अरब रुपए का इंतज़ामात कीजिए। 65 अरब रुपए ये चाहे होंगे पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन कराने के लिए। वजारत ख़जाना ने माजरत की कि इतने पैसे तो हमारे पास नहीं हैं, लेकिन हुकूमत से पूछ कर हम बताएंगे। अब बात वज़ीर आज़म की नहली पर जाकर ख़त्म होगी अगर पैसे ना मिले। यूसुफ रज़ा गिलानी वाला मामला दोहराया जाएगा सुप्रीम कोर्ट पे। उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बावजूद ख़ातर नहीं लिखा था, नाहल करार हुए, हुकूमत गई, कुर्सी गई, छिन गई। अब बात शहबाज शरीफ पर भी उसी तरफ जा रही है। अगर वजारत ख़जाना से पैसे ना दिए तो फिर शहबाज शरीफ टाइम टाइम फिश, तौहीन अदालत, कुर्सी गई। लेकिन शहबाज शरीफ भी अंदर का मामले को तो समझता है, रखता है। उसने फौरी तौर पर कल
ایک اجلاس کے اندر احکامات جاری فرما دیے کہ بھائی فوری طور پر اب تیاریاں کریں، ہم انتخابات لڑنے جا رہے ہیں، اور تمام امیدواروں کو اور پارٹی کے صدر ہونے کی حیثیت سے شہباز شریف نے احکامات جاری کیے ہیں کہ تمام امیدوار اپنے اپنے حلقوں میں کاغذات نامزدگی وصول کریں اور جمع کروائیں اور بھرپور تیاری کریں، ہم انتخابات میں جا رہے ہیں۔ یہ کل شہباز شریف نے دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا اور ٹویٹ بھی کر دی اور میسج بھی پہنچا دیے تمام اپنے پارٹی کے عہدیداروں کو۔ اور کل ہی مریم نواز نے جو ایک ورکر کنونشن اور ٹی وی پہ جو بات کر رہی تھیں، وہ کہہ رہی تھیں کہ ہم انتخابات میں نہیں جائیں گے، ہمیں پہلے ترازو کے جو پلڑے ہیں وہ برابر کرنے ہیں، انصاف کرنے۔ شہباز شریف کی ترجیح ہے کہ ہم انتخابات میں جائیں، مریم نواز کی ترجیح ہے کہ انتخابات سے پہلے انصاف ہوگا، پھر ہم انتخابات میں جائیں گے۔ چچا بھتیجا دونوں، چچا اور بھتیجی دونوں آمنے سامنے آ گئے ہیں انتخابات کے معاملے پر، لیکن یہ چچا اور بھتیجے کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ مسلم لیگ نون اور شین کا معاملہ ہے۔ اور اس میں نون لیگ میں ایک اچھی خاصی جو ہے کہتے ہیں درار پڑ گئی ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جناب ہم تو انتخاب لڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، جو کچھ آپ کر رہے ہیں ہم الیکشن نہیں لڑ سکتے، لہٰذا آپ جانے، آپ کا کام جانے، اس بار ہم انتخابات میں نہیں جا رہے۔ اور اس میں وہ لوگ نون لیگ کے ایم این اے ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون کے کہتے تھے کہ چہرے ہیں، چہرے اہم لوگ ہیں، انہوں نے معذرت کر لی انتخابات لڑنے سے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب سے مریم لانچ ہوئی ہے، مریم تو پلس مائنس فلاپ ہو گئی، اور اس نے ہمارا سب کا بھی بیڑا غرق کر دیا ہے کہ ہم اب انتخابات میں نہیں جا سکتے، لہٰذا ہم الیکشن میں نہیں جائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ کل وزیر اعظم پاکستان کو خود میدان میں اترنا پڑا اور کہنا پڑا کہ ہم انتخابات میں جا رہے ہیں اور امیدوار تیاریاں کریں، اور انتخابات میں آپ کاغذات بھی وصول کریں، اور کاغذات جو ہیں وہ الیکشن بھی ہمیں لڑنا ہے۔ اب پہلے تو یہ شریف خاندان اپنے گھر میں یہ فیصلہ کرے گا کہ الیکشن میں جانا ہے یا انصاف لینا ہے، کیونکہ مریم کی یہ خواہش ہے کہ اب میرے والد محترم کی سزا اب ختم نہ ہوئی تو پھر کبھی ختم نہیں ہوگی، اس لیے وہ چاہتی ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پریشر ڈال کر عدلیہ کو بلیک میل کر کے باخبر باثر طاقتیں، جو اکثر کہتی ہیں میرے پاس جو گندی فلم ہے، پاکستان کی یہ واحد خاتون ہے جو اپنے منہ سے کہتی ہیں کہ میرے پاس گندی فلمیں ہیں، میں نے دیکھی ہیں، اور جو نہیں مانے گا میں اس کو سبق سکھا دوں۔ اب لوگ ڈرے ہوئے ہیں، اب کوئی مان لیتا ہے، کوئی نہیں بھی مانتا اس کی، لیکن اس کی خواہش ہے کہ اس نازک موقع پر جو ہے اپنا مطالبہ منوا لوں، اپنے والد محترم کی سزا ختم کروا لوں، ورنہ پھر یہ بات بہت دور چلی جائے گی۔ لیکن شہباز شریف چاہتے ہیں کہ نہیں، انتخابات ہونے۔ اب ان کے گھر کا مسئلہ، اب یہ گھر میں ہی بیٹھ کر سلجھا لیں تو ٹھیک ہے، اگر یہ بات باہر آئے گی جس طرح میرے تک پہنچی ہے اور بہت سارے لوگوں تک پہنچی ہے، تو پھر معاملات جو ہیں اور بگڑ جائیں گے۔ یہ پہلے 34% جو ہے ان کی مقبولیت ہے، یہ گراف مزید گرے گا، اور ممکن ہے جس طرح پیپلز پارٹی کی پچھلے انتخابات میں پیپلز پارٹی کے امیدواروں کی ضمانتیں ضبط ہو گئی تھی، ممکن ہے اگر یہی حالات ان کے گھر کے اندر رہے تو پھر ان کے امیدواروں کی بھی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی۔ زیادہ تر انہوں نے تو پہلے ہی انکار کر دیا الیکشن لڑنے سے۔ اب یہ سارے معاملات میں عمران خان نے بھی کمر کس لی ہے اور اپنے امیدواروں کو کہا ہے کہ آپ بھی اس بھرپور الیکشن میں جائیں۔ یہی وجہ ہے کہ کل کی ریلی بھی انہوں نے منسوخ کر دی تھی کہ ہم تصادم کی طرف نہیں جائیں گے، ہمیں انتخابات کی طرف جانا ہے، بھلے جتنا مرضی یہ ظلم کر لیں، لیکن یہ ہمیں انتخابات سے روکنا چاہتے ہیں، اور ہم ان کی پچ پر جا کر کھیلنے کی بجائے ہم انتخابات میں جائیں گے۔ یہی وجہ کہ ریلی بھی ختم کر دی گئی اور تمام جلسے جلوس اس طرح کے جو احتجاجی معاملات بھی ختم کر دیے گئے، اور پہلی ترجیح انہوں نے انتخابات میں جانے کی رکھی ہے، اور وہ خود بھی انہوں نے کمر کش لی ہے کہ جلسوں میں میں خود جاؤں گا اور خطابات کروں گا۔ اور یہ سارے معاملات میں سجنوں تو مترو اب دیکھتے ہیں ہوتا ہے کیا، کب تک یہ حکمران اور یہ نگران حکومتیں جو غیر جانبدار ہوتی ہیں، غیر جانبدار تو نہیں ہیں، جانبدار بن کر کب تک رہ سکتی ہیں، اور کب تک ان حکومت
حکومتوں کے جو ہیں الللے تللے چلتے رہیں گے. یہ جب اس کی مزید ڈیولپمنٹ ہوتی ہے میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.